جن کے پاس خداوند کا پاک کلام ہے، جو بائبل مقدس اپنے ساتھ لائے ہیں، وہ میرے ساتھ پرانا عہد نامہ اس میں سے سلاطین کی دوسری کتاب 4 باب اور 35ویں آیت دیکھیں گے۔ کلام مقدس میں سے سلاطین کی دوسری کتاب 4 باب اور 35ویں آیت آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، پھر وہ اٹھ کر اس گھر میں ایک بار ٹہلا اور اوپر چڑھ کر اس بچے کے اوپر پسر گیا، اور وہ بچہ 7 بار چھینکا اور بچے نے آنکھیں کھول دیں۔ خداوند کی برکت اس کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہو، آمین۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا مانگیں۔ خداوند یسوع مسیح میں ہمارے رحیم آسمانی باپ، دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیری تمام نعمتوں کے لیے، برکت اور رحمتوں کے لیے، آج کے اس وقت کے لیے۔ تیرے لوگ تیری عبادت اور پرستش کے لیے تیرے حضور حاضر ہیں۔ تیری منت کرتے ہیں کہ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی لوگ اکٹھے ہیں، ان کی حفاظت کر، گرجا گھروں کی حفاظت کر، اپنے تمام خادموں کو پاک روح کی معموری عطا کر۔ تیرا ادنا خادم اپنے لوگوں سمیت تیرے حضور حاضر ہے۔ اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، خداوند خطاؤں کو مان لیتا ہوں۔ مجھے اس بات کا بھی اقرار ہے کہ میرا علم اور عقل دونوں ناقص ہیں۔ منت ہے کہ اپنے پاک روح کی معموری عطا کر، تاکہ تیرا کلام تیرے لوگوں تک پہنچے، میں گھٹوں اور تو بڑھے، اور ہم سارے اس کلام کو سن پر اس پر عمل کرنے والے بنے۔ ہماری تمام کمزوریاں معاف کر اور یہ فضل عطا کر کہ پوری توجہ تیری آواز کی طرف لگے۔ یسوع مسیح کے پیارے اور جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ عزیزو، اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلے کچھ اتواروں میں ہم نے اسی باب میں سے ایک پیغام سنے تھے کہ کس طرح سے اس شونیمی عورت نے خدا کے بندے الیشا کی خدمت کی، اس کے لیے ایک کمرہ بنایا، اس کو تیار کیا۔ پھر خدا نے اسے الیشا کی دعا کے جواب میں ایک بیٹا عطا کیا۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اتنی دیر اور دعاؤں کے بعد جو بچہ ملا، وہ بڑی ننھی سی عمر میں مر گیا، اور وہ شونیمی عورت الیشا کے پاس گئی کہ میری یہ خوشی کتنے تھوڑے عرصے کے لیے تھی۔ یہ سارا واقعہ ہم نے پڑھا، سنا تھا۔ آج جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ 35ویں آیت میں ہے، اور دوسرا حصہ اس 35ویں آیت کا یہ ہے، اور وہ بچہ 7 بار چھینکا اور بچے نے آنکھیں کھول دیں۔ جو درمیانی حصہ ہے اس آیت کا کہ وہ بچہ 7 بار چھینکا، اسی پر آج خداوند کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے۔ پھر ہوتا ایسے ہے کہ الیشا اس گھر میں آتا ہے جب اس بچے کی ماں بتاتی ہے کہ وہ بچہ مر گیا۔ الیشا دعا کے لیے اکیلا اندر جاتا، بچے پر لیٹ گیا، اس کے منہ پر اپنا منہ اور اس کی آنکھوں پر اپنے آنکھیں اور اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھ لیے، اور کلام مقدس یہ بتاتا ہے کہ اس کے اوپر پسر گیا۔ میں جب غور کر رہا تھا تو مجھے عبرانیوں کے خط کے 11ویں باب کی 35ویں آیت یاد آ رہی تھی۔ عبرانیوں کے خط کے
11वें बाब की 35वीं आयत यूं है, औरतों ने अपने मुर्दों को फिर जिंदा पाया। इस औरत ने अपने मुर्दा बेटे को फिर जिंदा देखा। दरअसल ये ईमान की ताकत है। और गौर से सुनिए कि जब ईमान दुआ का हथियार इस्तेमाल करता है तो मौत और आलमे अरवाह के दरवाजे ईमान पर गालिब नहीं आ सकते। बहरहाल कलाम मुक़द्दस ये बताता है कि नबी का तरीक़ाकार, यानी उसके ऊपर लेटना, मुंह पर मुंह रखना, उसकी आंखों पर अपनी आंखें रखना और उसके हाथों पर हाथ रखना और उसके ऊपर पसर जाना, इन सारी बातों में बहुत सी हिदायत और बहुत से सबक पाए जाते हैं। यही आज गुजारिश करना चाहता हूं कि रूहानी जिंदगी खुदा की तरफ से तोहफा है, और अगर गुनाह में मुर्दा लोगों को हमारे ज़राए से जिंदा होना है, जिस तरह वो बच्चा जिंदा हुआ, अगर गुनाह में मुर्दा लोगों को हमारे ज़राए से जिंदा होना है तो हमें उनके साथ दिली हमदर्दी की ज़रूरत है, जिसका इज़हार खुदा के बंदे ने किया। और लाजिम है कि हम उनके साथ रूहानी तौर से राब्ता भी रखें। मैं बड़ी दफ़ा गुजारिश की है मैंने कि चूंकि हम अपनी कलीसिया में चर्च न आने वालों से जो ईमान में मजबूत नहीं है, हम कभी राब्ता नहीं रखते, जबकि हमें राब्ते रखने चाहिए। आप में से किसी के पास टाइम ही कोई नहीं। रूहुल कुद्स उनके वसीले काम करता है जो महसूस करते हैं कि दूसरों की भलाई के लिए वो अपनी जिंदगी भी कुर्बान कर सकते हैं। अलीशा का बच्चे के ऊपर पसर जाना, आंखों पर आंखें और मुंह पर मुंह रखना, यानी एक तरह से वो अपना आप उसमें मुंतकिल कर रहा। मैं और आप या शायद बहुत सी कलीसियाएं बहुत सा रुपया, पैसा या दीगर दुनियावी मराआत या ज़रूरियात की चीज़ें तो शायद हम लोगों को मुंतकिल कर दें, लोगों को दे दें, लेकिन हम अपना आप कभी लोगों के लिए नहीं देते। और रूहानी तौर से बेदार करने के लिए ये बड़ा ज़रूरी होता है कि हम अपना वक्त, अपने रुपए पैसे के साथ अपना वक्त और अपनी ज़िंदगी भी उन लोगों के लिए वक्फ कर दें। अगर हम में ज़्यादा से ज़्यादा लोग अलीशा बनना चाहते हैं तो ज़रूरत इस बात की है कि हम भी गुनहगारों को ढूंढें। वो जो गुनाह में मुर्दा हैं उन्हें ढूंढें और उन्हें ज़िंदगी की तरफ लाएं, उन्हें गुनाह में मरने से बचा सकें। अब बच्चा मर गया, मां इसीलिए अलीशा के पास गई। बच्चे में जिंदगी वापस आने का पहला सबूत क्या है? उसने कोई बाजू हिलाया, उसने करवट बदली है, कोई बातें की हैं। उसमें उस मुर्दा बच्चे में जिंदगी वापस आने का पहला सबूत क्या था? कि वो बच्चा छींक मारता।
ہم سب جانتے ہیں کہ خدا کا کلام ایک ایک لفظ جو ہے جس انداز سے بیان کیا گیا ہے وہ اپنے اندر بڑے گہرے معنی رکھتا ہے۔ میں جب یہ سارا غور کر رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ بچہ اٹھ کے بیٹھ جاتا، یا بچہ ایک بازو ہلاتا، ہاتھ ہلا لیتا، ٹانگ ہلا لیتا، باتیں کرنا شروع ہوتا، لیکن ہوا یہ ہے کہ کلام یہ کہتا ہے جب اس مردہ بچے میں زندگی واپس آئی تو اس نے کیا کیا؟ چھینک ماری۔ بلا شبہ علیشہ نبی کا دل خوشی سے بھر گیا ہوگا، کیونکہ جب آپ کسی کو روحانی زندگی میں واپس لانے کے لیے محنت کرتے ہیں، جافشانی کرتے ہیں، جب وہ روحانی زندگی میں آ جاتا ہے، خداوند کو قبول کر لیتا ہے، تو ہمیں بھی اسی طور سے خوشی ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم تنقید کرو، اے کل چرس پیندا سی، شراب پیندا سی۔ جب خدا تبدیلی لاتا ہے، اور تبدیلی علیشہ نبی کی طرح محنت سے، جانفشانی سے آئے گی۔ عزیز بھائیوں اور عزیز بہنوں، ممکن ہے کہ ہم زندگی کے نشان سے ہدایت پائیں، جس نشان سے نبی کو تسلی ہوئی تھی وہ اس بچے کا چھینک مارنا تھا، اور یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ بچہ زندہ ہو گیا۔ ثبوت بڑا سادہ تھا، اور چھینک سے زیادہ اصلی کیا ہوگا؟ آپ اپنی مرضی سے ہاتھ ہلا سکتے ہیں، آنکھیں بند کر سکتے ہیں، کھول سکتے ہیں، باتیں کر سکتے ہیں، لیکن چھینک اپنی مرضی سے آپ نہیں مار سکتے۔ جب آتی ہے تو پھر ہمارے لیے چھینک لازم ہو جاتی ہے، اور چھینک کے لیے کسی کی ہدایت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب آپ بیمار ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ کہے گا جی گلا منہ کھولیں گے، آنکھیں کھولیں، اوپر کریں، نیچے کریں، یہ کریں، وہ کریں، جو بھی ہے، لیکن وہ آپ کو کبھی یہ نہیں کہے گا کہ چھینک مار کے دکھا، کیونکہ یہ فطرتی عمل ہے۔ یہ کسی کی ہدایت سے، کسی کے کہنے سے، یا تعلیم یا قابلیت سے نہیں آتی۔ یہ ان پڑھ کو بھی آتی ہے، پڑھے لکھے کو بھی آتی ہے، بچے کو بھی آتی ہے، بوڑھے کو بھی آتی ہے۔ علیشہ نے زندگی کے لیے چھینک کے علاوہ کسی اور ثبوت کی خواہش نہیں کی، کیونکہ اسے شک نہیں ہوا۔ اس نے اس چھوٹے بچے کو یہ نہیں کہا جے تینوں زبور آਉਂدا تے 23 زبور سنائے گا مینوں، کوئی آیت آؤندی ہے تینوں؟ انہیں بھی نہیں آکھے اٹھ کے چل پھر، ذرا ٹر کے وہاں مینوں، میں پتہ لگے مینوں کہ تو زندہ ہو گیا، گل کر کے وہاں۔ معمولی سی بات تھی جو خداوند کی طرف سے ہوئی، کہ اس سے بڑا ثبوت اس بچے میں زندگی کا، اس کے زندہ ہونے کا کوئی نہیں تھا، وہ معمولی سی چھینک تھی۔ بالکل اسی طرح، اب اس کا روحانی پہلو سنیے، بالکل اسی طرح جب ہم کسی گنہگار کے کراہنے کی آواز یا توبہ کے لیے اس کا آنسو ٹپکتے دیکھیں تو خدا کا شکر کریں۔ جو ایمانداروں کو دیکھ کر خوش ہوتے، اور جو ایماندار گنہگاروں کو تلاش کرتے ہیں تاکہ انہیں بچا سکیں، ہمیشہ کی زندگی کی طرف لا سکیں۔ عزیز بھائیوں اور عزیز بہنوں، کسی میں ہمیشہ کی زندگی کی ایک چھوٹی سی رمق کافی ہے، بہت بڑے تجربے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح اس بچے کے زندہ ہونے میں
ایک چھوٹی سی معمولی چیز چھینک ہے، اسی طرح ہمیں کسی کے خداوند کے پاس آنے میں معمولی یا ایک چھوٹی سی رمق بھی دکھائی دے تو ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ علیشا نے اس سے کوئی سوال و جواب نہیں کی، یہ نہیں آخیا کہ آپ میز پہ آئے انہوں چک کے وہ ہاں مینوں والا مینوں پتہ لگے کہ تو زندہ ہو گیا۔ علیشا کے نزدیک زندگی کے ثبوت کے لیے صرف ایک چھینک ہی کافی تھی۔ گناہ سے توبہ، پاکیزگی کی خواہش، یسوع مسیح پر ایک بچے کی طرح بھروسہ اور آنسوؤں کے ساتھ کی گئی دعا۔ احتیاط سے مسیحی زندگی بسر کرنا، مسیحی زندگی بسر کرتے ہیں لیکن احتیاط اس میں کوئی نہیں ہے۔ خدا کے کلام میں خوشی اور اپنی خودی سے انکار، یہ ساری چیزیں روحانی زندگی کے ابتدائی نشان ہیں کہ ہم روحانی طور پر زندہ ہیں۔ بلکہ مجھے یہ کہنا چاہیے کہ پاکیزگی کی خواہش، گناہ سے توبہ، یسوع مسیح پر ایک بچے کی طرح بھروسہ، آنسوؤں کے ساتھ کی گئی دعا اور احتیاط کے ساتھ مسیحی زندگی بسر کرنا، اپنی خودی سے انکار کرنا، کلام میں خوشی پانا، یہ گناہ کی موت سے تازہ زندہ ہونے والی چھینکیں ہیں دراصل، کہ کوئی گناہ کی موت سے زندہ ہوا ہے۔ عزیزو، کبھی مردے کو منادی نہیں کی جا سکتی، مردہ سن ہی نہیں سکتا، تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے اسے زندہ کیا جائے۔ روحانی طور سے بات کر رہا ہوں کہ پہلے لوگوں کو خداوند کے پاس لاؤ تو صحیح، وہ زندگی میں تو آئیں، پھر کلام سنیں گے اور اس پر عمل کریں۔ علیشا نے بچے کو اس کے جوان ہونے تک پلنگ پر لیٹے نہیں رہنے دیا۔ تب یہ نہیں تو اٹھنا، جب جوان ہو جائیں گا نا، اجے بچہ بہت چھوٹا سا، کیونکہ جب آپ آخر میں جائیں گا نا، اس باب کے 35ویں آیت تک ہم نے پڑھا تھا، 36ویں آیت سنیے کیا لکھا ہے۔ تب اس نے جہازی کو بلا کر کہا، اس شونیمی عورت کو بلا لے۔ سو اس نے اسے بلایا، اور جب وہ اس کے پاس آئی تو اس نے اس سے کہا، اپنے بیٹے کو اٹھا لے۔ تب وہ اندر جا کر اس کے قدموں پر گری اور زمین پر سے نگوں ہو گئی، پھر اپنے بیٹے کو اٹھا کر باہر چلی گئی۔ مطلب ابھی اتنا جوان نہیں ہے کہ اس کی ماں اسے اٹھا نہ سکے۔ عزیزو، زندگی کا یہ ثبوت اپنی ذات میں ایک طرح سے بڑا ناخوشگوار تھا۔ نہ اس کی ماں نے کہا کہ جو میرے پتر نو چلایا تھے ہے نہیں، نہ انہیں کوئی گل کی تھی تو نہ زندہ ہو گیا۔ ایک چھینکی ہے نا، کے 7 چھینکیں۔ جب وہ بچہ زندہ ہو گیا، میں نے جو ابھی 2 آیتیں پڑھی آپ نے غور سے سنا کیا ہوا ہے کہ علیشا نے کیا کہا کہ اس کی ماں کو بلاؤ اور وہ اس بچے کو اٹھا لے۔ عزیز بھائیوں اور عزیز بہنوں، کلیسیا جو ہے یہ گنہگاروں کے لیے، ایمانداروں کے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہے۔ جب کوئی گنہگار توبہ کرتا ہے، مردہ زندگی سے زندگی میں واپس آتا ہے، ابدی موت سے ابدی زندگی میں آتا ہے، تو پھر ماں کا کام ہے، کلیسیا کا کام ہے اسے سنبھالنا۔ اسی لیے
علیشا نے اس بچے کو اس کی ماں کے سپرد کر دیا تھا، کیا آپ بطور کلیسیا، بطور ماں، اپنی کلیسیا کے وہ فرد، پہلے تو وہ ہیں جو خداوند کو قبول ہی نہیں جنہوں نے کیا، اور جنہوں نے کیا ہے، کیا آپ بطور کلیسیا، بطور ماں ان کی فکر کرتے ہیں، ان کی پرواہ کرتے ہیں، ان کو اٹھاتے ہیں؟ چھینکیں مارنا، میں نے گزارش کی کہ یہ ایک طرح سے بڑا ناخوشگوار ثبوت تھا۔ یہ کئی دفعہ خوشی کی بات نہیں ہوتی، ایک چھینک، دو چھینک، تین چھینکیں، 7 چھینکوں کا ذکر ہے، اور آپ کو اتنی ایک دفعہ آئے نا تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر لوگوں میں بیٹھے ہوئے ہمیں چھینکیں آتی ہیں تو ہم یقیناً ان کو کہتے ہیں معاف کرنا ہی آتا۔ کئی دفعہ زندگی کی علامات جو ہیں، جیسے یہ چھینکیں ہیں، یہ کوئی خوشگوار نہیں ہوتی۔ نئے سرے سے پیدا ہونے والے ایک دم خوش نہیں ہو جاتے، نئے مخلوق بننے والے فوراً خوش نہیں ہو جاتے، بیشتر مرتبہ وہ اپنے گناہ کی تلخی محسوس کرتے ہیں۔ پچھلے اتوار ہم نے دیکھا تھا داؤد کے بارے 51 زبور میں سے کہ گناہ کی تلخی کو محسوس کس طرح کیا جاتا ہے۔ وہ ہڈیاں جو تو نے توڑ ڈالی، اس طرح جو خداوند میں آتا ہے، اس سے اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہے، وہ بھی کئی دفعہ اپنے گناہ کی تلخی کو محسوس کرتا ہے اور روحانی طور پر اذیت میں مبتلا رہتا ہے۔ کیوں روحانی طور پر اذیت میں مبتلا رہتا ہے؟ آپ کہیں گے یہ تو خوشی کی بات، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اپنی موت سے اپنی زندگی میں آنا خوشی کی بات ہے، لیکن جب ہم اپنے گناہ پر غور کرتے ہیں، جب ہمارا گناہ ہمیں اذیت دیتا ہے، ہم اس پر غم کرتے ہیں، پھر ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ میں کس قدر گھنونا ہوں۔ میرے نجات دہندے کا تو کوئی گناہ نہیں تھا، کوئی گناہ تھا یسوع مسیح کا؟ دوست، دشمن سارے وہاں کھڑے ہوئے تھے نا، کوئی اس میں کوئی قصور ثابت کر سکا تھا؟ تو پھر صلیب کیسے چڑھ گیا؟ اس کے صلیب چڑھنے کا سبب کیا بنا؟ اس کی کوئی خطا، اس کا کوئی گناہ؟ وہ سبب میں تھا، میرے گناہ تھے، آپ کے گناہ تھے، اس لیے ایماندار پھر تلخی محسوس کرتا ہے، اوہو میری خاطر میرا نجات دہندہ چھیدا گیا تھا، میری خاطر اس کے ہاتھ پاؤں میں کیل لگے تھے، سر پہ کانٹوں کا تاج پہنایا گیا تھا، ساری ذمہ داری تو ہماری۔ روحانی یا الہی زندگی اس دنیا میں جننے کے درد برداشت کیے بغیر ممکن نہیں ہے۔ غور سے سن لیں، جب تک جننے کے درد نہ لگے اس وقت تک پیدائش نہیں ہوتی۔ اور کسی نے بڑا خوبصورت کہا ہے، if there are no pangs there is no birth۔ اگر درد نہ لگیں تو کبھی پیدائش ہوئی ہے؟ مجھے بتاؤ، دردوں کے بغیر کبھی پیدائش ہوئی ہے؟ تو کلیسیا کو بطور ماں جب تک درد نہیں لگیں گے، آگے نئے لوگ نہیں پیدا ہوں گے۔ اس درد کو محسوس کرو کبھی، پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ گھر بیٹھے کہہ دینا کہ جی فلانا گرجے نہیں ہوندا، فلانے دا خدا نہ واسطہ کوئی نہیں ہے، وہ دا رابطہ کوئی نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو فکر کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو درد محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پولس رسول غلاطیوں کے خط کے 4 باب کی 19ویں آیت میں پڑھ کے دیکھ لیجیے۔ غلاطیوں کا خط 4 باب اور 19ویں آیت میں پولس رسول اس بات کو یوں بیان کرتا ہے، کاش ہم سارے پولس رسول کی طرح یہ کہہ سکیں، اے میرے بچوں،
تمہاری طرف سے مجھے پھر جننے کیسے درد لگے۔ یہ ہے ایماندار اور بے ایمانوں کے درمیان رابطہ، کہ ایمانداروں کو بے ایمانوں کو خداوند کے پاس لانے کے لیے اس طرح درد لگنا چاہیے، فکر ہونا چاہیے۔ کاش ہم بھی پولس رسول کی طرح یہی کہہ سکیں۔ کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی پانی چ ڈب جاوے نا تے انہوں جدوں باہر کڈ دے نے تے انہوں زندگی واپس لیاؤن واسطے وہ ہاتھ سے دبایا جاتا ہے یا ملا جاتا ہے، اور اس عمل میں شدید درد برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ہمیں بھی بے ایمانوں کو، خداوند سے دور لوگوں کو اس طرح سے خداوند کے پاس لانے کی ضرورت ہے جو گناہ کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں۔ اگر انہیں واپس لانا ہے پھر درد تو ہوگا، تکلیف تو ہوگی۔ گناہ میں ڈوبے لوگوں کو زندگی میں واپس لانے کے لیے مصیبتیں، دکھ، تکالیف برداشت کرنا ہوتے ہیں۔ اب چھینک جو ہے سننے والوں کے لیے بھی کوئی بڑی اچھی موسیقی ہے۔ کئی باری چار لوگ بیٹھے ہون، ایک نو اچانک نچ آ جائے تو دوسرے ڈر جاندے۔ کوئی بڑا خوبصورت میوزک تو نہیں ہے چھینک آنا۔ اسی طرح وہ لوگ جو روحوں کو بچانے کی فکر میں رہتے ہیں، ان کے لیے پہلی علامات لوگوں کے زندگی میں آنے کی شاید خوشگوار نہ ہو۔ دلوں کے ٹوٹنے، اور جب روح درد سے کپ کپانے لگے، ہماری روح جو ہے جب گناہ کے درد سے کانپ جائے تو اس پر انجیل مقدس کا، خدا کی خوشخبری کا مرہم لگانا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ اپنی مشن، روپے پیسے یا اپنے مقاصد اور دنیاوی چیزوں کا مرہم لگا کر سمجھتے ہیں کہ کسی گنہگار کا درد ختم ہو گیا۔ روپے پیسے نہ کسی گنہگار کا درد ختم نہیں ہوتا، کیونکہ گناہ کے درد کو صرف انجیل مقدس کا مرہم ہی ختم کر سکتا، انجیل کی خوشخبری ہی ختم کر سکتی۔ بچہ 7 بار چھینکتا ہے، زندگی کے آثار بالکل ایک ہی جیسے تھے، بار بار چھینکیں، نہ اٹھنا نہ چلنا پھرنا۔ اٹھنا یا چلنا پھرنا تو دور کی بات ہے، ایک لفظ بھی اس بچے نے نہیں بولا، کوئی لفظ سنائی نہیں دیا، اس بچے نے کوئی بات نہیں کی، صرف چھینکیں ہی چھینکیں، 7 چھینکیں ہیں۔ تاہم نبی ان چھینکوں کے شور سے تنگ نہیں آیا، وہ تو زندگی کی آواز سن کر خوش ہو رہا تھا۔ وہ چھینکوں کی آواز سن کے نبی خوش ہو رہا۔ بعض اوقات بڑی لمبی لمبی گفتگو اور غیر ضروری سوالات ہمیں تھکا دیتے ہیں۔ لوگوں کو گناہ کی دلدل سے نکالنے کے لیے، موت سے نکالنے کے لیے بڑے لمبے فلسفوں کی ضرورت نہیں ہے، انہیں صرف یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے علاوہ دنیا کا نجات دہندہ کوئی نہیں، اس سے بڑا پیغام اور کوئی ہو نہیں سکتا، وہی ہمارا کفارہ ہے، وہی ہماری خاطر مصلوب ہوا، اس سے بڑا پیغام اور کیا ہو سکتا۔
اسی سو جب معاملہ کسی روح کو بچانے کا ہو نا تو پھر ایماندار کو تھکاوٹ محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ گنہگار کو سمجھنا بڑا مشکل ہوتا ہے، میں آپ کو بتاؤں۔ میں ایک باپ ہوتے ہوئے، آپ بھی باپ ہوتے ہوئے، معاشرے میں ہم ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں، اپنی اولاد کو دیکھتے ہیں کہ گنہگار کی آندے ہو پلاں دے پانی نہیں پہن دیتے یا جو بھی ہے، مطلب آپ کو سمجھ بھی نہیں آنے دیتے۔ گنہگار کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا۔ کیوں؟ بعض اوقات وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہوتا ہے اور بیہودہ زبان استعمال کرنے پر اتر آتے۔ بہت سے پادری صاحبان نے لوگوں سے گالیاں کھائیں۔ تو یہ تھے کسی شرابی نو کہہ لو وہ شراب چھڑ دے کو تو ویکھو کس طرح اکھا کٹ دا ہوئے۔ کسی حرام کار کو، جواری کو کچھ کہہ دو، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کیا سلوک کرتا ہے۔ آپ کے سامنے گالیاں نہیں نکالے گا تو آپ اپنے دل میں نکالے گا، کیونکہ ان گنہگاروں میں خود غرضی، غرور اور بے اعتقادی پائی جاتی۔ لیکن ان میں کوئی ایسی چیز پوشیدہ ہوتی ہے جو اس سے بہتر زندگی چاہتی ہے۔ اب اس زندگی تک ان کو لانے کے لیے خاندان اور کلیسیا بطور ماں اپنا کردار ادا کرے تو شاید وہ اس زندگی کو پا سکے۔ جس دلدل میں وہ پھنس جاتے ہیں اس سے ایمانداروں کو نکالنے کے لیے محنت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس طرح ہم نے دیکھا کہ بچہ بار بار چھینکیں ہی مار رہا ہے، بس اوقات ہمارے کانوں میں ایک ہی طرح کی آواز پڑتی رہتی ہے۔ میں نے بڑی دفعہ بتایا، بائبل مقدس میں سے پڑھ سکتے ہیں۔ نوح نے ایک ہی پیغام بڑے لمبے عرصے تک دیا تھا، 120 برس تک ایک ہی پیغام دیتا رہا۔ شاید اسے لوگ مذاق کرتے ہوں کہ بابا پاگل ہو گیا، بابے کو اور کوئی پیغام ہی کوئی نہیں ہے، اور گل ہی کوئی نہیں آتی۔ لیکن اس کا مقصد ان لوگوں کو بچانا تھا۔ جس طرح بچہ 7 بار چھینکتا ہے اور علیشا تنگ نہیں آتا اور بس کر کی تو نیچے ماری جانا، یہ گنہگار کا ابدی زندگی میں واپس آنے کا ایک نشان ہے۔ ہمیں ان کے ان نشانات سے تنگ نہیں آنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی گنہگار اپنی دردناک کہانی ہمارے سامنے 7 کے 70 مرتبہ بھی دہرا دے تو ہم تنگ آ جائیں اس سے؟ نہیں۔ اگر آپ اس کو زندگی میں واپس لانا چاہتے ہیں، ساڈے کو ایک ہی فارمولا، ایک ہی ساڈے کو، میری اولاد ہوئے تہاڈی ہوئے، اسا ایک ہی کام پھڑیا۔ پیسہ میں نے بڑی بڑی سمجھایا، ہم تنگ آ جاتے ہیں، کلیسیا کے لوگ ہوں یا اپنی اولاد ہو۔ نبی سے سیکھیں کہ وہ ایک ہی عمل سے اکتا نہیں گیا، بغیر اکتاہٹ کے گنہگاروں کی بات سنیں اور ان کی رہنمائی کریں۔ جب آپ ان میں روح القدس کے کام کی علامات دیکھیں تو بغیر اکتانے کے ان کی بات سنیں۔ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور جو نئے نئے توبہ کرتے ہیں بعض اوقات وہ زیادہ روحانی باتیں نہیں کرتے، کیونکہ اسی انہوں کو ایلڈر بنا لی یا پادری بنا لی پرکھنے پہ۔ ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ ان میں زندگی واپس آئی ہے کہ نہیں، کیا وہ مردہ زندگی سے، گناہ کی زندگی سے نکلے ہیں کہ نہیں۔
ہمیں صرف ان میں روحانی زندگی کا ثبوت ڈھونڈنے کی ضرورت ہوتی ہے. کیا یہ خداوند کی طرف واپس آئے ہیں؟ ان کی محض ایک پکار جسے چیخ کہنا چاہیے، اسی سے مطمئن ہو جائیں، کیونکہ چیخ میں موسیقی کے اتار چڑھاؤ کی ضرورت نہیں ہوتی. کدی اتاں تے کدی ایٹھاں. وہ بچہ کوئی نچھاں جڑیاں نے وہ بدل بدل کے ماردا سی کہ اے نچھ نہیں پسند آئی تے اس طرح زیادہ خوبصورتی نہ وجے گی اس طرح، کیونکہ یہ قدرتی عمل ہے، آپ کے بس کی بات ہی نہیں ہے. اسی طرح جب ایماندار توبہ کرتے ہیں تو جس طرح چیخ میں موسیقی کے اتار چڑھاؤ کی ضرورت نہیں ہوتی، اسی طرح چھینک میں بھی نہیں ہوتی. تاہم جو آواز علیشا نبی کے کان میں سنائی دی وہ زندگی کا واضح ثبوت تھا. چھینک کی آواز اس کے کانوں میں سنائی دی اور ثابت ہو گیا کہ یہ بچہ زندہ ہو گیا. عزیزو، ہماری انتہائی خواہش ہونی چاہیے کہ ہمارے خاندان، کلیسیا کے افراد، عزیز رشتہ دار، دوست احباب حقیقی طور سے نجات یافتہ. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ حقیقی طور سے نجات یافتہ ہوں. اور بڑی دفعہ میں نے کہا ہے، شاید آپ اس سے اکتا گئے ہوں. مثال کے طور پر گرجے جانا، چندہ دینا. مقدس مرکز کی انجیل نکالیے 12ویں باب کی 41ویں آیت. مقدس مرکز کی معرفت خداوند کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 41ویں آیت میں خداوند کا پاک کلام یوں بتاتا ہے. پھر وہ ہیکل کے خزانے کے سامنے بیٹھا دیکھ رہا تھا کہ لوگ ہیکل کے خزانے میں پیسے کس طرح ڈالتے، اور بہتیرے دولت مند بہت کچھ ڈال رہے تھے. ہیکل سے گئے نے چندہ بھی دیتا ہے، قبول کوئی نہیں ہو رہا، وہ ایک الگ بات ہے. اب اس کے بعد کلام مقدس پڑھنا، سنانا، بدروہیں نکالنا، معجزے کرنا. ہم سمجھتے ہیں جی ہم حقیقی مسیحی ہیں. یہ ساری چیزیں حقیقی مسیحی کے نشان نہیں ہیں. متی رسول کی معرفت انجیل اس کا 8واں باب اور 22ویں آیت پڑھ کے دیکھ لیجئے. متی رسول کی معرفت خداوند کی انجیل 8واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں کلام مقدس یہ بتاتا ہے. یسوع نے اس سے کہا، تو میرے پیچھے چل اور مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے. اگر 7واں باب پڑھیں اسی انجیل کا تو جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ اور انداز سے واضح ہوتی ہے. سنیے ذرا. اس دن وہ تیرے مجھ سے کہیں گے، اے خداوند، اے خداوند، کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی؟ اسی 2 گھنٹے کلام سنا دے رہے ہیں، دن رات اسی بائبل پڑھتے ہوں سے، اور تیرے نام سے بدروؤں کو نہیں نکالا. ساڈے کول تے بڑی دوروں دوروں لوگ آتے ہیں بدروؤں کڈان لے، اور تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے. اج ٹی وی تے ادھر ادھر سارے دنیا نے معجزیاں دا ٹنڈورا پٹیا. اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہیکل میں چندہ ڈالنے والے، جانے والے اور یہ لوگ حقیقی مسیحی نہیں ہیں. خداوند کہتا ہے، اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ. جب تک ہم حقیقی مسیحی نہ ہوں، دل سے تبدیل نہ ہوں، یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور اپنا بادشاہ نہ مانے، گرجے آنا، پادری بننا، ایلڈر بننا، پاک شاہ میں شریک ہونا، چندے تک کسی کام کا نہیں. نام کے مسیحی نہ بنے، حقیقی طور سے مسیحی بنے.
मुक़द्दस लूका की इंजील का 18वां बाब उसकी 11वीं और 12वीं आयत में जो हैकल में शख्स गया था, अब हमने देखा क्या कि महज गिरजे जाना या चंदा देना, कलाम मुक़द्दस पढ़ना, सुनना, सुनाना, मुआवजे करना, बदरुएं निकालना, इसके बाद दुआ करना, खुदा का शुक्र करना, जालिम, बेइंसाफ और ज़िनाकार ना होना, रोज़े रखना और दायकी देना, ये भी हमें नजात नहीं दे सकती। मुक़द्दस लूका की इंजील उसका 18वां बाब और उसकी 11वीं और 12वीं आयत में वो शख्स जो हैकल में खड़ा है उसके बारे सुन लीजिए। 18वें बाब की 11वीं और 12वीं आयत में लिखा है, फरीसी खड़ा होकर अपने जी में यूं दुआ करने लगा। हैकल च गया जे, साढ़े अंगर गिरजे ही आया जे ते दुआ भी करता पाया। क्या दुआ करने लगा? ऐ खुदा मैं तेरा शुक्र करता। शुक्र करना कोई बुरी गल है, लेकिन जब दिल से नहीं है, हकीकी मसीही के दिल से ये बात नहीं निकल रही तो कुछ फ़ायदा नहीं। ऐ खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि बाकी आदमियों की तरह जालिम, बेइंसाफ, ज़नाकार, यश महसूल लेने वाले की मानद नहीं। मैं हफ्ते में 2 बार रोज़ा रखता और अपनी सारी आमदनी पर दायकी देता हूँ। ये सारी चीज़ें कोई हकीकी मसीह के निशान थे? ये सारी चीज़ें आपको नजात नहीं दे सकती, अपनी ज़िंदगी नहीं दे सकती जब तक कि हम हकीकी मसीही और नए मखलूक न बने। ये सारी चीज़ें जो हमने देखी, बदरुओं का निकालना, चर्च आना, दुआ करना, शुक्र करना, कलाम पढ़ना, चंदे देना, ये ज़िंदगी की इलामत तो हो सकती है लेकिन अबदी या हकीकी ज़िंदगी की इलामत नहीं है। अगर इनमें हकीकी ज़िंदगी के सबूत होते तो इन्हें रद्द क्यों किया जाता कलाम मुक़द्दस में? ज़रूरत तो इस सबूत की है कि लोग मौत से निकलकर ज़िंदगी में दाखिल, और इस सिलसिले में हकीकी ज़िंदगी की छोटी से छोटी शक्ल, ये छींक बहुत छोटी सी शक्ल है ना, ये खुशी का सबब हो सकती है। उम्दा बयानात या महज जोश हमारी तसल्ली का सबब नहीं हो सकती। चाहिए कि ये सब कुछ हकीकी ज़िंदगी में तब्दील हो ताकि हम नए सिरे से पैदा हों और यीशु मसीह में नए मखलूक बने। आखिरी बात आपके गोश गुजार कर रहा हूँ, हो सकता है कि बच्चे को नहला धुलाकर उम्दा तरीन कपड़े पहनाए गए हों, लेकिन इससे नबी की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। हो सकता है कि बच्चे पर ताज़ा फूल डाले गए हों जिस तरह हम करते हैं, और महंगे तरीन गुलदस्ते उसके पलंग पर या उसके ऊपर रखे गए हों, लेकिन मर्द खुदा अलीशा को ये चीज़ें मुतमईन नहीं कर सकती। मैं यकीन जानिए बड़ा दुख होता है इस बात से। हमने अपने तरीके बदल लिए गैर कौमों की तरफ देख देख कर। तुसी फेसबुक पे वेख लियो, तुहाडे पिंड ही होया जे पिछे एक बंदा या बेटी बपतिस्मा लेती है, उन्होंने तुसी फुलां दे हार पाई फिर दे। मैं तो हैरान हो गया कि ये कहां से हमने ले लिया है। फिर जिस गैर कौम की देखा देखी, जिस हाउस में आप बपतिस्मे देते हो, ਉਹਦੇ खुशबूआं छिड़कते, फिर गुलाब ਦੀਆਂ पत्तियां ਸੁੱਟਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ। ਜਿਹੜਾ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਪਤਾ नहीं तो ਤੁਹਾਡੀ बाइबल ਕਿਹੜੀ है भाई। बहरहाल मर्द खुदा के लिए ये सारी चीज़ें ज़िंदगी का निशान नहीं थी। उसके लिए तो ज़िंदगी का निशान ज़रूरी था उस बच्चे का नहलाना धुलाना, उम्दा कपड़े और ताज़ा फूल। ये सब कुछ छींक से ज़्यादा नतीजा खेस नहीं था। छींक बता रही थी कि बच्चा जिंदा हो गया, क्योंकि छींक में कोई वो क्या कहते हैं, शक व शुबे की गुंजाइश नहीं होती कि बच्चा जिंदा हो गया या नहीं। और 7 छींकों ने तो बिल्कुल भी कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी पीछे कि बच्चा जिंदा है कि नहीं।
پھر نبی نے جیسا ہم نے پہلے بھی دیکھا بلا کر بچے کی ماں کو وہ بچہ اس کے سپرد کر دیا۔ جب کوئی توبہ کرتا ہے، اپنے گناہوں سے باز آتا ہے، جب کلیسیا کے سپرد ہو جاتا ہے تو پھر کلیسیا کا کام ہے اسے سنبھالنا۔ عزیز بھائیوں اور عزیز بہنوں، ہم بھی جب تک گناہ میں فضل کے غیر متنازع، جن میں کوئی شک نہ ہو، جن میں کوئی شک کی گنجائش نہ رہے، نشانات جب تک وہ دیکھ نہ لیں، ہمدردی کے ساتھ دوسروں کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے اور ان کی نگہبانی کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ خداوند کے لوگوں کو ایمان رکھنا چاہیے کہ خدا روحانی طور پر مردہ لوگوں کو زندہ کر سکتا ہے۔ جنہوں نے ابھی تک یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول نہیں کیا، ہمیں ہر روز ان کی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کام صرف پادری صاحبان یا ایلڈر صاحبان کا نہیں ہے۔ کلیسیا میں جتنے زیادہ نگہبان ہوں گے، محافظ ہوں گے، اتنا ہی بہتر ہوتا ہے، اور اس طرح کلیسیائی خدمت اور زیادہ پھلدار ہو جاتی ہے۔ عزیزو، کیا آپ اس خدمت میں آنے کی کوشش نہیں کریں گے کہ لوگوں کو یسوع کے پاس لایا جائے؟ یہ نعمتوں کے بجائے فضل کا تقاضا کرتی ہے، لیکن افسوس موجودہ دور میں بعض خادموں کو یہ تانا دیا جاتا ہے، بھائی صاحب تانوں تے شفا دی برکت ہی نہیں ملی، تانوں تو غیر زبانہ دی یا پدرواں کڈن دی نعمت ہی نہیں ملی، اساں کی کرنی نعمت؟ ساڈے واسطے اس تو وڈی نعمت یا برکت کوئی نہیں کہ کوئی خداوند یسوع مسیح نو قبول کر کے تے ابدی زندگی چ آ جائے۔ وہ غیر زبانہ بولے یا نہ بولے، کوئی فرق نہیں پڑتا ان باتوں سے۔ کاش ہماری توجہ نعمتوں کے بجائے فضل پر لگی رہے۔ ایمان میں جو لوگ نئے ہیں، نوزائیدہ بچے، شیرخوار بچے ہیں، میری اور آپ کی ڈیوٹی ہے کہ ہم ان کا خیال رکھیں، ان کی فکر کریں۔ بے شک ان کے بارے اس سے زیادہ کچھ بھی نہ کہا جائے کہ بچہ 7 بار چھینکا، یہی ہمارے لیے کافی ہوتا ہے کہ اس میں زندگی کی رمق ہے۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے اور یہ فضل عطا کرے کہ جہاں تک ممکن ہو ہم بہتیروں کو خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں لا سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ دعا مانگو۔ مسیح یسوع میں ہمارے رحیم آسمانی باپ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے پاک کلام کے لیے جو تیرے نبیوں، رسولوں اور مقدسین کی معرفت ہم تک پہنچا۔ ہم نے پڑھا، سنا، سنایا۔ بخش خداوند کہ ہم اس مبارک حالت میں داخل ہوں جس کے لیے تیرے پاک کلام میں لکھا ہے کہ عمل کرنے والے مبارک۔ اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ بطور کلیسیا ہمیں ماں کا کردار نبھانے کی توفیق عطا کر۔ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں کہ بطور ایماندار ہماری کیا ذمہ داری ہے۔ جو ایمان میں نوزائید ہیں، شیرخوار ہیں، انہیں سنبھالنے کی توفیق عطا کر۔ جو خداوند یسوع مسیح کے بغیر موت کی طرف بڑھ رہے ہیں، بخش دے کہ ہم انہیں یسوع مسیح کے قدموں میں لانے کے لیے محنت کریں، جافشانی کریں۔ بے شک ہمیں مشکلات کا سامنا ہی کیوں نہ کرنا پڑے، اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے، ہماری زندگیوں میں یہ پھلدار ثابت ہو۔ یسوع مسیح کے نام سے